اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز حاضرین محفل، معزز ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مبارکباد پیش کرتا ہوں آج کی عظیم شب کے موقع پر، جشن معراج النبی کے موقع پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. درود پاک محبت سے باواز بلند ندائی انداز میں مل کر پیش کیجیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم شفت جا بجمالہ حسنت تیرے کسم منور بدایونی صاحب کا کلام معراج کے حوالے سے.